बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद फवाद फैज़ और आप तमाम अहबाब को अपने चैनल में खुश आमदीद कहता हूं। नाजरीन, आज हम जिस टॉपिक पर बात करने वाले हैं वो है पाइल्स यानी बवासीर। आज हम बवासीर पर बात करेंगे कि बवासीर क्या होती है और इसकी क्या क्या वजूहात हो सकती हैं और इसकी क्या क्या अलामात हैं और आपको इसका इलाज भी बताएंगे। इसलिए आप तमाम अहबाब से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी तरफ से आने वाली मुफीद वीडियोज़ आप तक पहुंचती रहें। नाजरीन, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताता चलूं कि पाइल्स यानी बवासीर होती क्या है। नाजरीन, इसकी दो बड़ी इकसाम हैं पाइल्स की, जिन्हें ब्लडी पाइल्स और नॉन ब्लडी पाइल्स कहते हैं। ब्लडी पाइल्स यानी खूनी बवासीर, नॉन ब्लडी पाइल्स यानी बादी बवासीर यानी इसके अंदर खून नहीं होता, इसके अंदर मस्से बनना शुरू हो जाते हैं। तो ये दो बड़ी इकसाम हैं इसकी। तो पहले हम बात करेंगे कि खूनी बवासीर क्या होती है। नाजरीन, खूनी बवासीर जो होती है यानी ब्लडी पाइल्स, इसके अंदर हमारे जो रेक्टम होता है, हमारी बड़ी आंत का आखिरी हिस्सा होता है, जहां से हमारा स्टूल पास आउट होता है, पखाना हमारा निकलता है, वो जो हमारा आखिरी हिस्सा होता है रेक्टम होता है और उसके बाद एनस आता है यानी बिल्कुल पखाने वाली आखिरी जगह। तो नाजरीन, उसके अंदर बारीक बारीक जो वेन्स होती हैं यानी शरियानें होती हैं, उसके अंदर जो रगें होती हैं, जो रगें कहेंगे उनको सीधी जुबान के अंदर, उनके अंदर खून की जो गर्दिश होती है, क्योंकि वो मुसलसल होती रहती है, और अगर खून की गर्दिश मुसलसल होती रहे तो वहाँ पर किसी भी किस्म की सोजिश नहीं होती और ना ही कोई और बीमारी वहाँ पर होती है और ना ही वहाँ पर किसी भी किस्म की जलन होती है, ना कोई दर्द होता है, अगर वहाँ पर खून की गर्दिश ठीक रहे। तो बवासीर के अंदर होता क्या है? खूनी बवासीर के अंदर उन वेन्स के अंदर सोजिश होना शुरू हो जाती है और सोजिश के साथ ही साथ वहां पर जलन भी हो सकती है और वहां से खून निकलना शुरू हो जाता है। और ऐसा उस वक्त होता है जब मरीज को शदीद कब्ज होती है और कब्ज की वजह से अक्सर औकात बवासीर हो जाया करती है और मरीज के रेक्टम में से यानी कि जो बड़ी आंत का आखिरी हिस्सा होता है उसके अंदर से मरीज को खून भी निकल सकता है, वहां पर जलन भी हो सकती है और यानी जो वहां पर सोजिश होती है और जलन होती है, खून निकलता है वहां से, किसी भी किस्म का मस्सा बल्कि नहीं होता, तो उसे खूनी बवासीर कहते हैं यानी ब्लडी पाइल्स। और नाजरीन, जो दूसरी किस्म होती है नॉन ब्लडी पाइल्स, अक्सर लोगों को भी ये हो जाया करती है यानी मस्से वाली जो बवासीर है। इसके अंदर होता क्या है कि मरीज को अगर ज़्यादा देर कब्ज रहे या पखाना भी अगर मरीज को सख्त आता है, मरीज को ज़्यादा ज़ोर लगाने की वजह से या ज़्यादा देर बैठे रहने की वजह से, खुराक कोई मिर्च मसाला वाली खाकर, फास्ट फूड वगैरह खाकर ज़्यादा देर बैठे रहना, तो रेक्टम के अंदर जो बड़ी आंत का आखिरी हिस्सा होता है वहाँ पर सोजिश होना शुरू हो जाती है और सोजिश होती है, फिर वहाँ पर उसी के साथ साथ जलन भी होती है और फिर मरीज़ को दर्द होना शुरू हो जाते हैं। और वही सोजिश जब ज़्यादा बढ़ जाती है तो फिर वहाँ पर वो वेन्स जो हैं बाहर निकलने लग पड़ती हैं, वहाँ से वेन्स यानी कि उनके अंदर खिंचाव आ जाता है। जब खिंचाव आता है तो जिस तरह हम किसी गुब्बारे के अंदर फूंक भरते हैं, हवा भरते हैं, तो उसी तरह वहाँ पर वो वेन्स भी फूलना शुरू हो जाती हैं और जब वो फूलना शुरू हो जाती हैं तो वहाँ पर मस्से बनना शुरू हो जाते हैं। तो इसे कहते हैं मस्से वाली बवासीर यानी कि नॉन ब्लडी पाइल्स। और अक्सर औकात ये मस्से अंदर रहते हैं और जब ये ज़्यादा बढ़ जाते हैं तो फिर ये बाहर भी निकल आते हैं और बाहर भी निकलते हैं। उसकी भी मुख्तलिफ इकसाम हैं, यानी एक मस्सा भी बाहर निकल सकता है, एक बड़ा सा मस्सा बन के, और छोटे छोटे मस्से भी बन सकते हैं अंगूर के गुच्छों की तरह, यानी मुख्तलिफ इसकी कंडीशंस होती हैं बवासीर की। तो नाजरीन, ये होती है बवासीर और ये
میں آپ کو بادی بواسیر کے بارے میں بتا رہا ہوں، یعنی نان بلڈی پائلز. اس کے اندر وینز کے اندر زیادہ کھنچاؤ ہو جاتا ہے، سوزش ہو جاتی ہے اور وہاں پر گچھے سے بن جاتے ہیں، انگور کے گچھے کی طرح، یا سوزش کے ساتھ ہی ساتھ ایک گچھا بھی باہر نکل سکتا ہے، اور بعض اوقات گچھے خود بخود باہر نکلتے ہیں اور پھر سٹول کرنے کے بعد یعنی پخانہ کرنے کے بعد خود بخود اندر چلے جاتے ہیں، یا بعض اوقات ان کو دبا کر اندر کرنا پڑتا ہے. تو یہ مختلف کنڈیشنز ہوتی ہیں بواسیر کی. تو ناظرین یہ ہوتی ہے بواسیر، اور فیمیلز کے اندر بھی اس کی اسی طرح کی ہی علامات ہوتی ہیں، مرد ہو یا عورتیں ہوں تو ان تمام لوگوں کے اندر اسی طرح کی ہی علامات دیکھنے کو ملتی ہیں. اور فیمیلز کے اندر بھی اکثر اوقات جب ڈیلیوری ہوتی ہے ان کی، یعنی پریگننسی کے بعد، یعنی ان کے جب حمل ہوتا ہے اس کے بعد یا اس کے دوران بھی اگر مریضہ کو قبض ہو جاتی ہے، کانسٹیپیشن ہو جاتی ہے، تب بھی مریضہ کو قبض کی وجہ سے، زیادہ دیر بیٹھے رہنے کی وجہ سے، یا زیادہ نیچے وزن پڑنے کی وجہ سے، کسی بھی وجہ سے مریضہ کو بواسیر ہو سکتی ہے، یعنی پائلز کا مسئلہ ہو سکتا ہے. تو اس کی علامات جو میں نے آپ کے ساتھ ڈسکس کی ہیں، تو یہ تمام علامات اس کے اندر اسی طرح کی ظاہر ہوتی ہیں. تو ناظرین اب میں آپ کو اس کی وجوہات بتاتا چلوں کہ کیا کیا وجوہات ہو سکتی ہیں، تاکہ آپ ان وجوہات کو کنٹرول کر کے بھی آپ اس مرض سے بچے رہیں. ناظرین اس کی وجوہات کے اندر سب سے بڑی وجہ ہماری آج کل کی جو خوراک ہوتی ہے، زیادہ فاسٹ فوڈز کا استعمال، زیادہ کولڈ ڈرنکس کا استعمال، مرچ مسالہ والی اشیاء کا زیادہ استعمال، یہ تو بواسیر کی بہت بڑی وجہ ہے. جب بھی ہم سپائسی چیزیں بہت زیادہ کھاتے ہیں، مرغن اشیاء بہت زیادہ کھاتے ہیں، اکثر لوگ کیونکہ آج کل مرغن اشیاء کے بہت زیادہ شوقین ہوتے ہیں، تو یہ تمام چیزیں زیادہ کھانے کی وجہ سے مریض کو بواسیر کا مسئلہ ہو سکتا ہے، یا شراب نوشی کرنے کی وجہ سے، کسی بھی قسم کا نشہ استعمال کرنے کی وجہ سے. یہ اس کی تمام وجوہات ہیں، کوئی بھی اس کی وجہ ہو سکتی ہے بواسیر کی. اور ایسے لوگوں کو خاص طور پر بواسیر زیادہ ہوتی ہے، پائلز، جو کہ نارمل کھانا بھی اگر کھاتے ہیں، یعنی مرچ مسالہ زیادہ نہیں بھی ہوتا، فاسٹ فوڈ بھی اگر زیادہ نہیں ہوتے، تو وہ زیادہ دیر بیٹھے رہتے ہیں. زیادہ دیر بیٹھے رہنے کی وجہ سے بھی، کھا پی کر جب آپ بہت زیادہ دیر بیٹھے رہتے ہیں سارا دن، خاص طور پر جو جاب کرتے ہیں، کمپیوٹر پر بیٹھ کر ان کا سارا دن کا کام ہوتا ہے لیپ ٹاپ پر بیٹھ کر، تو ان حضرات کو بھی بواسیر زیادہ ہو سکتی ہے. اور خاص طور پر جو ٹیچرز ہوتے ہیں، پرنسپلز ہوتے ہیں، یا کسی بھی قسم کا ایسا کام کرنے والے حضرات جو زیادہ دیر بیٹھے رہتے ہیں، ان کو بواسیر ہونے کے چانسز بہت زیادہ ہوتے ہیں. اگر وہ خوراک میں بھی چاہے احتیاط کریں، لیکن ان کو چانسز پھر بھی ہو جاتے ہیں اس کے بواسیر کے. تو فاسٹ فوڈز تو ویسے بھی ان کی بہت بڑی وجہ ہے بواسیر کی. فاسٹ فوڈز کے زیادہ استعمال سے بھی ہمارے جسم کے اندر فیٹس بڑھنا شروع ہو جاتے ہیں، اور اس کے اندر سپائسی جو ہم چیزیں استعمال کرتے ہیں وہ بھی بواسیر کی بڑی وجہ بن جاتے ہیں. تو ناظرین یہ تھی اس کی بڑی وجوہات. آپ ان وجوہات کو ہی صرف کنٹرول کریں تو انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا. ناظرین کیونکہ علاج سے بہتر تو پرہیز ہی ہوتا ہے، کیونکہ ہر معالج یہی کہتا ہے کہ پرہیز علاج سے بہتر ہے. اگر آپ پرہیز کرتے ہیں تو آپ خود دیکھیں گے کہ آپ کے پرہیز کرنے سے ہی بواسیر خود بخود ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گی. تو پرہیز آپ ضرور کریں. اگر پھر بھی آپ کی بواسیر ٹھیک نہیں ہوتی، پائلز کا مسئلہ ٹھیک نہیں ہوتا، تو آپ ہماری دوسری ویڈیو بھی دیکھ سکتے ہیں، جس کے اندر ہم نے بواسیر کے بارے میں تمام علاج بھی بتایا ہے کافی تفصیل کے ساتھ، اور اس کے اندر بہت ہی مجرب ہومیوپیتھک میڈیسنز بتائی ہیں، بہت ہی مفید میڈیسنز آپ کی علامات کے مطابق ہی ہر قسم کی بواسیر کے لیے، یعنی جو بلڈی پائلز ہے، خونی بواسیر ہے، اس کے لیے جو ادویات الگ الگ استعمال ہوتی ہیں علامات کے مطابق، وہ بھی ہم نے اس ویڈیو میں بتائی ہیں. اور نان بلڈی پائلز کے لیے بھی اس کی جو مختلف اقسام ہیں، اقسام کے مطابق ہی ہم نے الگ الگ میڈیسن اس میں بتائی ہوئی ہے. تو ناظرین اس ویڈیو کا لنک میں آپ کو ڈسکرپشن میں دے دوں گا، آپ وہاں پر جا کر دیکھ سکتے ہیں.
اس ویڈیو کو دیکھیں آپ، اس کے اندر علاج بتایا گیا ہے تفصیل کے ساتھ۔ تو انشاءاللہ جب آپ اس طریقے سے دیکھیں گے، اس کے میڈیسنز کو استعمال کریں گے جس طرح علامات بتائی گئی ہیں، تو انشاءاللہ آپ کو یہ مسئلہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ اور اگر آپ کو ہماری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو آپ ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں کائنڈلی، تاکہ ہماری طرف سے آنے والی صحت سے متعلق جو بھی مفید معلومات ہیں وہ آپ تک پہنچتی رہیں، اور ہمارے لیے بھی دعا کریں تاکہ ہم آپ کے ساتھ اسی طرح صحت سے متعلق مفید معلومات شیئر کرتے رہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔